بالکل آج ان کی ولادت کا دن ہے جن کے لیے اللہ نے پوری کائنات بنائی، رحمت للعالمین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے آج، اور آج میں راولپنڈی کا کلچر آپ کو دکھاؤں تو یہاں ہم سال ہر سال سے دیکھتے آ رہے ہیں کہ یہاں پہ باقاعدہ جلوس کا اہتمام کیا جاتا ہے اور دن بھر جلوس رہتا ہے اور رات کو ہر گھر چراغا کرتا ہے، اپنے گھروں کو روشن کرتے ہیں باقی کمپنوں سے۔ اس وقت ایک اسٹیج پہ موجود ہوں رحمتہ امراض سے، یہاں سے شروع ہوتے ہیں باقاعدہ جلوس اور مرکزی جلوس ہے، یہاں نعت خوان نعت پڑھتے ہیں، اور ذرا سا میں آپ کو جھلک دکھاتا ہوں، میں اسپیشل اپنے بیٹے بالاج کو اسلام آباد سے کلچر دکھانے کے لیے لایا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اظہار مختلف انداز میں لوگ کرتے ہیں، تو رتنا امراض والے لوگ بڑا خوبصورت علاقے کو سجاتے ہیں، محفل نعت ہوتی ہے اور ہر جگہ پہ ہر اسٹیج پہ جگہ جگہ پہ اسٹیج بنے ہوئے، ذرا سا آگے اگر آپ کو دکھائیں سامنے انعامات کے لیے کپ پڑے ہوئے ہیں، ہر نعت خوان کو اس طرح کپ دیے جاتے ہیں، یہ درجنوں سینکڑوں یہاں پہ کپ پڑے ہوئے ہیں، اچھی نعت پڑھنے والے کو یہ بڑے کپ بھی ملتے ہیں، یہاں پہ مقررین آتے ہیں اور بچوں کو باقاعدہ طور پہ امپریس کیا جاتا ہے، اپیل کیا جاتا ہے کہ وہ جتنی اچھی نعت پڑھیں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، جتنے اچھے عقیدت کا اظہار کریں گے اتنا ہی ان کو اچھا انعام دیا جائے گا۔ اس وقت اسٹیج پہ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ چیزیں سجائی گئی ہیں، اور یہ تمام کی تمام باقاعدہ لوگوں میں، بچوں میں جو نعت خوان بچے ہیں ان میں تقسیم کی جائیں گی۔ اسی طرح دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ اس وقت کچھ بچے بیٹھے بھی ہوئے ہیں باقاعدہ طور پہ یہاں پہ، اسی طرح یہ گلی آپ کو دکھاؤں میں تو یہ روشن ہے، یہ گھر گھر روشن ہے یہاں پہ رتنا امراض میں، اور اسی طرح مقابلہ بھی ہوتا ہے تو مقابلہ دیکھیں کس چیز میں ہوتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں، ان کی عقیدت میں کتنے لوگ اپنا گھر خوبصورت سجاتے ہیں، یہ مقابلہ یہاں پہ ہوتا ہے۔ یقیناً یہ قابل ستائش بات ہے کہ ہم گلی محلے اپنے سجاتے ہیں، پہلے میں نے آپ کو وزیر اعظم آفس کی عمارت دکھائی، اس کے علاوہ پارلیمنٹ کے مختلف مقامات دکھائے، اس جگہ سے